بریانی بریانی بریانی. شاروخ ادھر جائیے، امیتابھ بچن جی ہیں وہاں. ارے ادھر جائیے، شاہ رخ خان سپر اسٹار، سپر اسٹار. اب سپر اسٹار سے بھی اوپر اسٹار ہیں. ادھر دیش کی دھڑکن ہے وہ، دیش کی دھڑکن. ادھر جائیے ادھر. حیدرآبادی بریانی ویٹنگ سر. لکھنوی بریانی ویٹنگ سر. آلیہ گھر بلائے جلدی. ایوریسٹ شاہی بریانی مسالہ.